ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ سبحانہ وتعالی کی جو صفات ہیں، اس سلسلے میں ہم لوگوں نے کچھ قواعد بھی پڑھے اور اللہ سبحانہ وتعالی کی کچھ صفات سے متعلق بھی ہم لوگوں نے پڑھا ہے. گزشتہ درس میں اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی کے اسماء حسنہ میں اور اللہ سبحانہ وتعالی کے صفات علیا میں کیا قدیم بھی ہے کیا، اس بارے میں ہم لوگوں نے پڑھا، جانا، معلوم کیا. ہم لوگوں نے گزشتہ درس میں یہ بات سمجھنے کی کوشش کی کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی اسماء حسنہ میں القدیم نہیں ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات میں بھی القدیم نہیں ہے. ایسا کیوں؟ اس لیے کہ ایک بنیادی قاعدہ ہے، اس بنیادی قاعدے کے تحت ہم لوگوں نے ایسے سمجھا. وہ بنیادی قاعدہ کیا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کے حق میں بطور اسم کے یا بطور صفت کے، اس بات میں ہم وہی کہیں گے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا ہے، یا آپ علیہ السلام کی احادیث مبارکہ میں اللہ کے لیے کوئی نام یا کوئی صفت بیان کی گئی ہو، ہم اسی کے مکلف ہیں. ہم وہی ثابت کریں گے جو اللہ نے ثابت کیا یا جو اللہ کے رسول نے اللہ کے لیے ثابت کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور نفی میں بھی. تو قرآن مجید کا، قرآن مجید میں اور احادیث مبارکہ کا جو ذخیرہ ہے، صحیح احادیث، کہیں بھی اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے بطور اسم کے القدیم نہیں کہا گیا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کے اسماء حسنہ میں سے ایک نام ہے القدیم. ایسا نہیں ہے کہ جس سے عبد القدیم کوئی نام رکھے یا اس سے کوئی دعا پکارے، دعا مانگے، یا قدیم، جیسے یا رحمان دعا کرتا ہے ویسے یا قدیم کہے. اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات یہ بھی کتاب و سنت سے ثابت ہیں، ان میں کہیں بھی القدیم بطور صفت کے نہیں بیان کی گئی ہے. ہم نے یہ بھی بتلایا کہ القدیم کا معنی کیا ہوتا ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے یہ کہنے سے کوئی کمال بھی نہیں ہے کہ قدیم بس اتنی سی بات آتی ہے کہ کوئی چیز اس سے پہلے کی ہے، جو چیز یہ ہے جدید ہے اس سے پہلی والی چیز قدیم ہے، اس میں کمال کیا ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے بطور اسم کے الاول ثابت ہے، قرآن میں بھی حدیث میں بھی الاول، القدیم ثابت نہیں ہے. اس کو ہم لوگوں نے مفصل بیان کیا. دراصل ہماری یہ جو بیٹھکیں ہیں، اس کا مقصد صرف یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں ہم جانیں، اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ کیا ہیں، اللہ تعالیٰ کے صفات علیا کیا ہیں، ہم ان کو معلوم کریں، جانیں، اور اللہ تعالیٰ کا تعارف حاصل کریں، جس سے اللہ کی محبت، اللہ سے محبت زیادہ ہوگی. اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے کے سلسلے میں کون سے نام ہیں، کون سی صفات ہیں، یہ ہمیں معلوم ہوگا. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارا تعلق صرف اور صرف اللہ ہی سے ہے، اور اللہ کے بارے میں ہمیں اگر علم نہیں ہے تو، اللہ کے بارے میں اگر ہمیں جانکاری نہیں ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات سے متعلق ہمیں معلوم کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے اپنے بارے میں، اللہ جانتا ہے اللہ کے بارے میں، اللہ ہی جانتا ہے، تو اللہ ہی بتلا سکتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا ہے، اس کے کیا نام ہیں، کیا صفات ہیں. محض ہم اپنی صوابدید پر، اپنی عقل سے، اپنے تجربے کی روشنی میں نہ ثابت کر سکتے ہیں، نہ ہم کسی چیز کی نفی کر سکتے ہیں، نہ ہم اس کے مکلف ہیں، نہ ہمیں اس کا علم ہے، اور نہ ہی ہمیں اس کی اجازت ہے. بہرحال آج کے درس میں انشاءاللہ میں آپ کو یہ بتلاؤں گا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے قدیم نہ بطور اسم کے ثابت ہے، نہ بطور صفت کے. یہ تفصیل سے گزشتہ درس میں یہ باتیں آپ کے سامنے لائی جا چکی ہیں الحمدللہ. ایک اضافی بات، اس کے آگے والی بات کہ اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے ہم قدیم کہہ سکتے ہیں کیا، وہ آج کا ہمارا درس ہوگا. جہاں تک مسئلہ اسماء حسنہ کا ہے، جہاں تک مسئلہ اللہ تعالیٰ کی صفات کا ہے، یہ بات بہت ہی اہم ہے.
کہ جہاں تک مسئلہ اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ کا ہے، جہاں تک مسئلہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے صفات علیا کا ہے، اس سلسلے میں اہل علم کہتے ہیں کہ یہ توقیفی ہے. کیا ہے؟ توقیفیہ. توقیفیہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم کو وہاں پر توقف کرنا چاہیے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا یہ نام ہے تو اللہ نے جو اپنے لیے بیان کیا ہم بس اس کو لیں، ہم اسی کے مکلف ہیں. اللہ تعالیٰ نے اپنے بارے میں کوئی صفت بیان کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حق میں کوئی صفت بیان کی، وہ توقیفیہ ہے، بس ہم اس کے لینے کے مکلف ہیں. حذف و اضافہ کی کسی طور پر بھی اجازت نہیں ہے. یہ توقیفیہ والی بات کس حد تک ہے؟ اللہ تعالیٰ کی اسماء حسنہ اور اللہ تعالیٰ کی صفات سے متعلق یہ منصوص نص سے ثابت ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ کا یہ اسم ہے، جیسے اللہ نے کہا کہ ان اللہ هو السمیع العلیم، اللہ السمیع ہے، اللہ نے ثابت کیا. اللہ سبحانہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ کے لیے کسی اسم کو، کسی صفت کو ثابت کی کہ اللہ تعالیٰ ستیر ہے، اللہ کے رسول نے نام لیا اللہ تعالیٰ کا، یا کوئی صفت ہو اللہ کے رسول نے بیان کیا ہو علیہ الصلوۃ والسلام. یہ امور توقیفیہ ہیں. البتہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے متعلق کوئی خبر دینی ہو وہ امور توقیفیہ نہیں ہے. میں سمجھاؤں گا آپ کو وہ کیا چیز ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے بطور اسم کے، بطور صفت کے ہم قدیم نہیں کہہ سکتے، کیونکہ یہ ثابت ہونا ضروری ہے کتاب و سنت سے. لیکن من باب الاخبار، کسی کو سمجھانے کی حد تک، کسی کو سمجھانے کی حد تک ایسے الفاظ استعمال کر سکتے ہیں جس کی کچھ شروط ہی میں آگے بتاؤں گا آج ہی کے درس میں انشاءاللہ. خبر دینے کی حد تک اللہ تعالیٰ کے بارے میں، جس میں بطور اسم کے یا بطور صفت کے نہیں، اسے زائد چیز، وہ من باب الاخبار کیسے، میں آگے بتلاؤں گا آپ کو انشاءاللہ. پہلے اس سلسلے میں اہل علم کے میں اقوال آپ کو بتلاؤں. ایک عظیم عالم دین ہے حافظ ابن القیم رحمہ اللہ، ان کی ایک کتاب ہے بدائع الفوائد، یہ ایک جلد میں بھی چھپی ہے، مجلد اور دو جلدوں میں بھی چھپی ہے، وہ حسب طباعت. ہمارے پاس یہ کتاب فی الحال کے طور پر نہیں ہے، پی ڈی ایف شکل میں موجود ہے میرے پاس. وہ اس سلسلے میں لکھتے ہیں اور ان کا قول کئی علماء نے نقل کیا ہے، شیخ عربی بن عبد القادر الثقاف انہوں نے بھی نقل کیا اپنی کتاب میں، انہی کی کتاب سے میں ہو بہو نقل کیا ہوں. حافظ ابن القیم رحمہ اللہ کہتے ہیں، یہ ابن القیم رحمہ اللہ کا اپنا ایک قول نہیں ہے بلکہ یہ اہل السنہ کا ایک اصول ہے. وہ کہتے ہیں کہ ما یطلق علیہ فی باب الاسماء والصفات توقیفی، اللہ تعالیٰ کے بارے میں جب نام کی بات آتی ہے، اللہ کے جب اللہ تعالیٰ کی کوئی صفت کی بات آتی ہے تو وہ توقیفی ہے، وہ منصوص ہونا چاہیے، وہ کتاب و سنت سے ثابت ہوں. اسی اعتبار سے اللہ نے کہا ہو یا رسول اللہ نے کہا ہو صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن وما یطلق علیہ من الاخبار لا یجب ان یکون توقیفیا، اللہ رب العالمین کے بارے میں اگر اخبار کے حد تک بات ہو، خبر دینے کی بات ہو، اللہ کے تعارف سے، عمومی تعارف سے متعلق بات ہو، تو پھر ایسی صورت میں وہ چیزیں توقیفی نہیں ہیں. جیسے میں ایک عام سی مثال میں آپ کو دیتا ہوں، ہم کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ موجود ہے. اس نقطے پہ غور کیجئے گا آپ، ہم کہتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ موجود ہے. یہ جو ہم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ موجود ہے، یہ کیا بطور اسم کے کتاب و سنت سے ثابت ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے الموجود؟ ثابت ہے؟ نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات میں الموجود بھی ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ بھائی اللہ موجود ہے، اس پر تو میرا اور آپ کا اتفاق ہے، بلکہ پوری دنیا کے مسلمانوں کا، بلکہ پوری دنیا کے مشرکین کا بھی اتفاق ہے کہ اللہ کا وجود ہے. صرف دہریہ قسم کے، ملحد قسم کے لوگ ہی اس کا انکار کرتے ہیں. اللہ کے وجود کو تو سب مانتے ہیں نا، ہم لفظ استعمال کرتے ہیں نا کہ وجود، اللہ کا وجود ہے. تو یہ کتاب و سنت سے ثابت ہے کہ اللہ تعالیٰ موجود ہے. نقطہ واضح ہو. الرحمن اللہ کے لیے ثابت ہے، الحمدللہ رب العالمین، اللہ ایک ہی آیت میں اللہ ہے اور الرب ہے، الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم. اس طرح کے جو نام یا جو صفات ہیں، وربک الغفور ذو الرحمہ، الرحمہ جو اللہ کی صفت ہے،
یہ کتاب و سنت سے جہاں ثابت ہیں ویسے ہی اللہ تعالیٰ کے لیے جب ہم کہتے ہیں کہ اللہ موجود ہے تو کیا وہ اللہ کے لیے لفظ موجود ثابت ہے کتاب و سنت سے؟ ثابت نہیں ہے, لیکن ہم کہتے ہیں کہ اللہ موجود ہے. تو یہی چیز کہلائی جاتی ہے من باب الاخبار اللہ تعالیٰ, حالانکہ کیونکہ وہ لازم ملزوم ہے, نتیجہ وہی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ موجود نہیں ہے, نہیں موجود ہے, تو وہ جو لفظ ہے وہ بس اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حق میں خبر دینے کی حد تک وہ لفظ استعمال کیا جا سکتا ہے. یہ بات اچھی طرح واضح ہوئی. آگے کچھ چیزیں میں آپ کو بتلاؤں گا, مزید دو چیزیں. دیکھیے, یہ بس من باب الاخبار اللہ تعالیٰ کے لیے لفظ قدیم ثابت ہے. من باب الاخبار, جسے ایک معروف دعا ہے, امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے اپنی سنن یعنی سنن ابی داؤد اس میں کتاب الصلاة باب فیما یقولہ الرجل عند دخولہ المسجد, ایک مسلمان جب مسجد میں داخل ہوتا ہے تو کیا دعا پڑھنا چاہیے. ایک ہی دعا جو ہم جانتے ہیں ایسا نہیں ہے, ایک سے زائد دعائیں ثابت ہیں. اس میں سے ایک دعا یہ بھی ہے جس کے راوی عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہما ہیں, جو آپ مصر میں تھے وہیں پر آپ نے لوگوں کو یہ حدیث بیان کی کہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام سے انہوں نے سنا جب آپ علیہ الصلاۃ والسلام مسجد میں داخل ہوتے ہوئے یہ دعا پڑھ رہے تھے. معروف دعا ہے, آپ میں سے بھی کچھ لوگوں کو یاد ہوگی, اعوذ باللہ العظیم وبوجہہ الکریم, اس کے بعد جی بالکل وسلطانہ القدیم من الشیطان الرجیم. آپ علیہ الصلاۃ والسلام مسجد میں داخل ہوتے ہوئے پڑھا کہ اعوذ باللہ العظیم, یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو عظمت والا ہے میں اس کی پناہ میں آتا ہوں, وہ بھی وجہ الکریم اس کے باعزت چہرے کی سے میں پناہ طلب چہرے کی پناہ میں آتا ہوں, وہ سلطان ہی القدیم یعنی اس کی قدیم سلطان اس کی قدیم سلطنت اس کی حکمرانی. تو یہ جو قدیم والا جو لفظ ہے بس یہ بتلانے کے لیے الاول کے معنی میں, الاول کے معنی میں, ورنہ یہ قدیم نہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نام ہے نہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حق میں خبر دینے سے متعلق کہ قدیم ہے مطلب یہ کہ اس سے پہلے کوئی چیز نہیں, اس سے پہلے کوئی چیز نہیں, اس کی قدامت بتلانے کے لیے صرف. ورنہ لفظ قدیم اس معنی میں کہ وہ ایک پرانی چیز ہے وہ کوئی کمال کی بات نہیں ہے, وہ کوئی کمال کی بات نہیں ہے. بس اخبار کی حد تک آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے اس لفظ کا استعمال فرمایا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے یہ لفظ بس خبر دینے کی حد تک جائز ہے, جیسے ہم کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا وجود ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ مجموع الفتاوی 37 جلدوں میں ہے ان کا, اس کی جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 142 میں آپ ایک جگہ پر لکھتے ہیں کہ ویفرق بین دعائه والاخبار عنه, کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے جب ایک شخص دعا کرتا ہے اللہ کو پکارتا ہے اس میں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بارے میں خبر دیتا ہے, دو چیزوں میں فرق کرنا چاہیے. سمجھ رہے, یعنی ایک اللہ کے بارے میں اللہ سے جو دعا کرتا ہے اللہ کے نام لے کر اس کی صفات کا حوالہ دے کر, اور پھر اللہ کے بارے میں جو تعارف کرواتا ہے جو خبر دیتا ہے, ان دونوں میں فرق ہونا چاہیے ایک مسلمان کو. کہتے ہیں کہ فلا یدعا الا بالاسماء الحسنی, جہاں تک مسئلہ دعا کا ہے تو اللہ کے نام لے کے ہی دعا کرنا چاہیے, وللہ الاسماء الحسنی فادعوه بها, اللہ کے نام لے کر کے دعا کریں. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سلسلے میں خبر دینے کی حد تک یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ شیء ہے, شیء معنی ایک چیز, جیسے یہ ایک چیز ہے یہ بھی ایک چیز ہے یہ بھی ایک چیز ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بھی قرآن مجید میں اور اللہ کے رسول علیہ السلام نے احادیث مبارکہ میں اللہ کے لیے شیء ان کا لفظ استعمال کیے ہیں. ہم جیسے کہتے ہیں لا شیء, یہ چیز ہے, اگر کوئی اسے کہتا کہ لا شیء یہ کوئی چیز نہیں تو اس کو کیا بولیں گے آپ, غلط خبر ہے, بات درست نہیں ہے آپ کی, کیونکہ ایک چیز ہے. یہ آپ کب کہتے ہیں یہ کوئی چیز نہیں ہے, کب کہتے ہیں, مطلب اس کی اہمیت گھٹانے کے لیے, بھئی یہ کوئی چیز ہی نہیں ہے, ورنہ ایک چیز تو ہے نا یہ. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے لا شیء ایسا نہیں کہنا چاہیے, دونوں معنوں میں غلط. اہمیت کوئی گھٹا کے بولتا ہے تو وہ بھی کفر ہے, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے اس لفظ کا انکار کرتا ہے وہ بھی غلط ہے,
اس لیے کہ کتاب و سنت سے ثابت ہے. آگے دلیل دوں گا میں آپ کو. لیکن الشیء اللہ کا اسم ہے, الشیء اللہ کی صفت ہے, نہیں اللہ کے بارے میں بس خبر دینے کے لیے بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ شیء ہے. اسے اللہ کا وجود ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات قدیم ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے ذات کا لفظ استعمال کرتے ہیں, کہاں ہے کتاب و سنت میں؟ تو یہ جو الفاظ ہیں یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے یعنی مطلب یعنی اخبار کے حد تک, خبر دینے کے حد تک اسے اسم نہیں بنایا جاتا. جیسے ہم کہتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ یعنی اپنے آپ میں قائم ہے, کوئی چیز اسے تھام کے نہیں ہے. جیسے میں اپنے آپ پہ قائم ہوں, نہیں, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ہاتھ میں ہماری جان ہے, اللہ نے ہماری تقدیر لکھ رکھی ہے, اللہ کے ارادے اور مشیت پر ہم ہیں, ایک مخلوق ہم کو سہارا دے رکھی ہے باذن اللہ. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات اپنے آپ میں قائم ہے. اس طرح کی تعبیر کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قائم بنفسہ, اللہ تعالیٰ اپنے آپ میں قائم ہے, تو اس طرح کی تعبیر اللہ کے لیے ذات کہ اللہ کا وجود ہے, یہ سب چیزیں وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ کے بارے میں خبر دینے کے حد تک اس سے اسم نہیں بنایا جاتا. اسے کوئی عبد الشیء بول کے نام نہ رکھے, یا شیء میں تجھ سے یہ مانتا ہوں, ایسے نہیں. یا اللہ, یا رحمان, یا رحیم, کیوں؟ الشیء اللہ کی نہ صفت ہے نہ نام. میں سمجھتا ہوں بات واضح ہو رہی ہے, بات واضح ہو رہی. تو یہ چیز ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اس بات کو اپنی مختلف کتابوں میں الجواب الصحیح لمن بدل دین المسیح, اس میں بھی نصارہ کے رد میں اس بات کو کئی جگہ پر پھیلا کے بتلائے ہیں. تو الجواب الصحیح لمن بدل دین المسیح میں بھی آپ نے بھی ایک جگہ پر لکھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے قدیم بس اللہ کے بارے میں کسی کو خبر دینے کی حد تک, جیسے ہم کسی کو سمجھاتے ہیں کہ بھائی اللہ سبحانہ و تعالیٰ مطلب قدیم ہے, سب سے پہلے سے ہے رب العالمین, وہ ذات مطلب ایسے یہ پرانی اس معنی میں نہیں کہ وہ ایک صرف قدامت بتلانا ہے, یعنی اول ہی کے معنی میں, لیکن آپ لفظ قدیم استعمال کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے نام لے کر کے نہیں, جیسے اللہ تعالیٰ الرحمن ہے, الحکیم ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کے نام وہ ہوتے ہیں جس میں ایک طرح کی تعریف ہوتی ہے, ایک طرف کی مدح ہوتی ہے. الشیء اس میں کون سی مدح والی بات ہے؟ اس کا بھی ایک وجود ہے, لیکن مدح کی کیا بات ہے؟ تو یہ صرف خبر دینے کی حد تک کہ اللہ تعالیٰ موجود ہے. سورہ النور میں اللہ رب العالمین نے فرمایا وَوَجَدَ اللَّهَ عِنْدَهُ فَوَفَّاهُ حِسَابًا, کہ ایک کافر مطلب دور سے دیکھتا ہے کہ جو صحرا جو ہوتا ہے نا, صحرا, وہ دور سے ایسے معلوم ہوتا ہے کہ پانی کا چشمہ ہے, قریب جا کے دیکھتا ہے تو کچھ بھی نہیں ہوتا ہے, معبودان باطلہ سے وہ بڑی امیدیں لگائے رکھتا ہے لیکن اسے کچھ بھی ملنے والی چیز نہیں. اللہ نے کہا کہ وَوَجَدَ اللَّهَ, وَجَدَ کے معنی کیا ہیں؟ پانا, فیل ہے نا, وہ فیل ہے نا, فائل کو کیا بولتے ہیں؟ واجد, اور مفعول کو کیا بولتے ہیں جس کو وہ پاتا ہے؟ موجود. تو اس آیت کریمہ کے ضمن میں شیخ ابن العثیمین رحمہ اللہ نے کہا کہ موجود ہے رب العالمین, کہ ایک بندہ اللہ کو پاتا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو وہاں پر وہ موجود ہے رب العالمین. اچھی طرح بات واضح ہو گئی جی. یہاں ایک نقطے کا میں اضالہ کر دیتا ہوں تاکہ کسی کے دل میں کہیں پڑھ کے کوئی شبہ نہ آ جائے, بس میں اسے کلیئر کر دیتا ہوں تاکہ ہم طلبہ ہیں, تاکہ ہم جان لیں. کسی کو یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ موجود مفعول کے معنی میں, تو ظاہر بات ہے ایک فعل ہے, اس فعل کو انجام دینے والا کوئی اور ہے اور پھر وہ مفعول ہے. جیسے نصرہ کے معنی مدد کرنا, ناصر مدد کرنے والے کو بولتے ہیں, تب جا کے نتیجے میں وہ منصور, اس کو مدد ملتی ہے, وہ مدد کیا ہوا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کا کوئی وجود بخشنے والا ہے کیا؟ وہ موجود ہے؟ نہیں. اس لیے کہ موجود جو چیزیں ہوتی ہیں وہ دو طرح کی ہیں, ایک اپنے آپ میں وجود, وہ اللہ ہے, اور پوری کائنات وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے وجود میں آئی ہے. اللہ خالق کل شے, اللہ نے ہر چیز کو پیدا کیا ہے. اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ سبحان اللہ. ام خلقوا من غیر شے ام هم الخالقون ام خلق السماوات والارض بل لا یوقنون, سورۃ طور کی آیات ہے. تو میں آپ کو یہ بتلانا چاہ رہا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے خبر دینے کے حد تک قدیم کہہ سکتے ہیں, جیسے خبر دینے کے حد تک اللہ کے لیے شیء کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا قل
سورت الانعام کی آیت ہے, قل ایو شیئن اکبر شہادہ, کون سی چیز ہے جو سب سے بڑی گواہی ہے؟ اللہ نے کیا فرمایا؟ قل, قل اللہ, قل اللہ, اللہ سب سے بڑی گواہی ہے. یعنی قل ایو شیئن اکبر شہادہ, کون سی چیز ہے؟ تو کہا کہ اللہ. یعنی شیئن کون سی چیز ہے؟ کہا کہ اللہ. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنی ذات کے لیے شیئن کا لفظ استعمال فرمایا, سمجھ رہے ہیں آپ؟ حالانکہ یہ بھی ایک شیئن ہے, اللہ خالق کل شیء, اللہ نے ہر چیز کو پیدا کیا, یہ سب سب اشیاء ہیں. اللہ نے اپنی ذات کے لیے بھی شیئن کا لفظ استعمال کیا خبر دینے کی حد تک. یہ بات واضح ہو رہی ہے آپ کو؟ دیکھیں میں آپ کو ایک حدیث بتلاتا ہوں, یہ حدیث بہت معروف ہے, صحیح بخاری کی حدیث ہے. صحیح بخاری میں کتاب التوحید, صحیح بخاری میں کتاب التوحید, امام بخاری رحمہ اللہ سہل ابن سعد رضی اللہ عنہ جو صحابی رسول ہیں ان کی مرویات میں اس کو ذکر کیے ہیں, یعنی ان کے تاریخ سے لائے ہیں. سہل ابن سعد رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے حجرے میں تشریف فرما تھے تو آپ کے ساتھ ایک آدھ صحابہ بھی تھے, اچانک ایک خاتون آئی اور آ کر کے اللہ کے رسول سے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کہ اے اللہ کے رسول, میں اپنے آپ کو آپ کے حوالے کر دیتی ہوں, آپ کے لیے ہبا کر دیتی ہوں, آپ مجھے جیسے چاہیں استعمال کریں, یعنی آپ مجھے اپنی زوجیت میں لے لیں, اپنے نکاح میں لے لیں, یا آپ مجھے استعمال کریں. آپ علیہ السلام نے ایک نظر دیکھا اس کو, پھر آپ خاموش ہو گئے, آپ نیچے دیکھ رہے تھے. یہ حدیث بہت ہی معروف ہے, لیکن اس میں ہمارے موضوع کی جو دلیل ہے وہ یہ کہ وہ صحابی آپ علیہ السلام کو کچھ دیر تک دیکھے اور سمجھ گئے کہ شاید اللہ کے رسول کا ارادہ نہیں ہے قبول کرنے کا, تو کہا کہ اے اللہ کے رسول, اگر آپ کو حاجت نہیں ہے تو ان سے میرا نکاح کروا دیجئے. آپ علیہ السلام نے وہ صحابی رسول سے کہا کہ امعک من القرآن شیئن, نے پہلے تو یہ کہا کہ دینے کے لیے کیا ہے ان کو مہر میں, انہوں نے کہا کہ میرے پاس کچھ نہیں. کہا کہ جاؤ جا کے دیکھو, انگوٹی بھی ہو لوہے کی وہ بھی لے کے آؤ. کہا کہ پورا گھر ڈھونڈ کے آ گئے, کہا کہ ہے نہیں میرے پاس کچھ. اللہ اکبر. آخر میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا امعک شیء من القرآن, کیا قرآن میں سے کوئی چیز تمہارے پاس ہے؟ کوئی چیز سے مراد تو قرآن اللہ کی مخلوق ہے, عیاذا باللہ, کہ اللہ کی صفت ہے, اللہ کی صفت ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی صفت کو شیء کہا نا, امعک شیء من القرآن, قرآن میں سے کوئی چیز تمہارے پاس ہے, یعنی کوئی سورہ. امعک سورۃ من القرآن, یہ معنی نا اس کا, لیکن اس کی جگہ میں شیئن کا لفظ استعمال کیا. امام بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث کو ذکر کرنے کے بعد, خود امام بخاری کہتے ہیں رحمہ اللہ, امام اہل سنہ ہے امام بخاری, یعنی بطور لقب کے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ مشہور ہوئے, ورنہ امام بخاری بھی تو امام اہل سنہ ہے نا, امام مسلم بھی امام اہل سنہ ہے, امام ابو داود بھی امام اہل سنہ ہے. تو امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث کو لانے کے بعد کہتے ہیں کہ فَسَمَّ اللَّهُ تَعَالَى نَفْسَهُ شَيْئًا, کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نفس کو شیئن کہا, شیئن کہا. وَسَمَّ النَّبِيُّ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهُ وَسَلَّمَ الْقُرْآنَ شَيْئًا وَهُوَ صِفَةٌ مِّن صِفَاتِ اللَّهِ, کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن کو شیئن کہا. کیا کہا؟ آپ علیہ السلام اپنی طرف سے کچھ کہتے ہیں کیا؟ وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى, تو آپ نے جب ان سے پوچھا أَمَعَكَ شَيْءٌ مِّنَ الْقُرْآنِ, تو اللہ کے رسول علیہ السلام نے قرآن کو جو اللہ تعالیٰ کی صفت ہے, اللہ کا کلام ہے, وہ اسے شیئن کہا آپ علیہ السلام نے. قرآن میں اللہ نے کہا سورۃ القصص میں اواخر میں کل شیء ہالک, ہر چیز ہلاک ہونے والی ہے, صرف ایک چیز ہلاک نہیں ہوگی, وہ کیا ہے؟ الا وجہ, یعنی صرف وہ ایک ہی چیز ہے جو ہلاک نہیں ہوگی, یعنی اللہ تعالیٰ نے چہرے کو اپنے شیئن کہا. بات واضح ہوگی؟ تو شیئن اللہ کا نام ہے, یہ اللہ سبحانہ, بس اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے متعلق خبر دینے کی حد تک, اس سے کوئی عبودیت والی جو بات ہے کہ یا شیء میں تجھ سے یہ مانگتا ہوں, یا شیء میری مغفرت فرما, یا عبد الشیء کسی کا نام رکھے, بھی اللہ تعالیٰ نے اللہ اپنے لیے شیء کہا, اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کے لیے شیء کہا, عبد الشیء ایسا نام نہیں رکھیں گے. بات واضح ہو گئی؟ کہ وہ اسم نہیں ہے اللہ کا, اللہ تعالیٰ کے بارے میں خبر دی جا رہی کہ اللہ تعالیٰ شیء ہے, ہاں شیء ہے, کما یلیق بالشأن,
یہ بھی ایک شئی ہے، ہاں یہ ایک مخلوق ہے، میں بھی ایک مخلوق ہوں، یہ بھی ایک مخلوق ہے، جب دونوں میں کوئی مطلب سمجھوتا نہیں ہے، دونوں میں کوئی ہم آہنگی نہیں ہے، ایک الگ مخلوق ہے، ہم دونوں میں ہی جب فرق ہے تو خالق مخلوق میں نہیں رہے گا، لفظ مشترک ہے لیکن معنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے الگ ہے، ہمارے لیے الگ ہے، جبکہ میں اور یہ دونوں مخلوق ہیں، بات واضح ہو رہی ہے؟ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے قدیم والی جو بات ہے وہ بھی اسی قبیل سے ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حق میں خبر دینے کی حد تک۔ ابن القیم رحمہ اللہ کی ایک کتاب ہے تحفۃ المودود بأحکام المولود، یعنی جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں، بچوں کی پیدائش سے لے کر کے ان کی چھوٹی عمر کے حد تک جتنے بھی مسائل ہو سکتے ہیں، یعنی مطلب یہ ہمارے تصورات سے باہر ہے، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق دے، ایک مطلب فہرست پڑھ کے دیکھو آپ، یعنی ہماری شریعت، اللہ اکبر، جو چھوٹے بچے ہیں، جو چھوٹے بچے ہیں یعنی ہماری نظر میں وہ کوئی معمولی درجہ رکھتے ہیں، لیکن شریعت نے ان کے بارے میں اتنا اہتمام کیا، اتنے مسائل، آپ دنگ رہ جائیں گے، پھر ہم جب جو مکلف ہیں ہمارے بارے میں شریعت کتنا اہتمام نہیں کی ہوگی، سبحان اللہ، سمجھ رہے ہیں جی، بحیثیت مسلمان ہونے کے اللہ تعالیٰ نے اتنے مسائل، اتنے احکام، اللہ اکبر، اس لیے کہ شریعت کی نظر میں ان کا بڑا مقام ہے، ان کی بڑی حیثیت ہے، کیونکہ اسلام ہے ان کے پاس، وہ بچے ہیں لیکن اتنے مسائل، اللہ اکبر۔ اس میں جو ہے حافظ ابن القیم رحمہ اللہ نے جو آٹھواں باب ہے اس میں دوسری فصل میں نام کیسے ہونے چاہیے بچوں کے، کون سے مستحب نام ہیں، کون سے مکروہ نام ہیں، اس ضمن میں اچھے ناموں سے متعلق گفتگو کرتے ہوئے کیسے کیسے نام ہونے چاہیے اس میں بتلاتے ہوئے ابن القیم رحمہ اللہ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے جو نام ہیں، جو صفات ہیں، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کا جو اسم ہوتا ہے اس سے تو صفت بنائی جاتی ہے، اس سے تو صفت، جیسے الرحیم سے الرحمہ، بات واضح ہو گئی، اچھے سے بات سمجھ رہے ہیں آپ، العزیز سے العزہ، القدیر سے القدرہ، لیکن اللہ تعالیٰ کے جو نام ہیں وہ محدد ہیں کتاب و سنت میں کہ یہ نام ہے، یہ نام ہے، یہ نام ہے، اس سے اللہ کی صفت تو بنائی جاتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی کسی بھی صفت کو لے کر کے نام نہیں بنایا جاتا نا، جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہ ایک صفت ہے استواء علی العرش، اس سے عبد المستوی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ وجاء ربک والملک صفا صفا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ آتا ہے کما یلیق لشانی، اس سے عبد الجائی نام بنا سکتے ہیں، ومکروا ومکر اللہ، عبد الماکر نام بنا سکتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نزول ہوتا ہے آسمان دنیا پر ہر رات آخری حصے میں، عبد النازل نہیں، صفت سے اسم نہیں بنایا جاتا، اسم سے صفت بنائی جاتی ہے، پھر صفات سے ہٹ کر کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بارے میں بہت ساری چیزوں کی خبر دی گئی ہے، ان کو رکھ کر کے بھی نام نہیں رکھے جاتے، وہ سمجھا رہے تھے ابن القیم رحمہ اللہ اس ضمن میں، ورنہ آپ دیکھیں گے کہ تحفۃ یعنی یہ جو کتاب ہے تحفۃ المودود بأحکام المولود، اس میں یہ اسماء الحسنیٰ کا کہاں سے موضوع آ گیا، نہیں، بچوں کے نام رکھنے کے ضمن میں یہ بات کہی ہے ابن القیم نے رحمہ اللہ، آپ نے لکھا کہ فباب الاخبار اوسع من باب الانشاء فَيَجُوزُ فِيهِ مَا لَا يَجُوزُ فِي الْإِنشَاء، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نام اور یہ وغیرہ جو ہے یہ ان سے ہٹ کر کے جو عام خبر جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حق میں، جیسے الشیء الموجود یا الوجود الذات، یہ ایک وسیع میدان ہے، یہ اس میں مطلب یہ امور توقیفیہ نہیں ہیں، امور توقیفیہ نہیں ہیں، اس میں گنجائش ہے۔ شیخ ابن العثیمین رحمہ اللہ نے بھی لکھا ہے، ان کی کتاب ہے شرح القواعد المثلی فی صفات اللہ تعالی و اسماء الحسنی، اس میں جو دوسرا قاعدہ انہوں نے بتلایا صفات باری تعالی سے متعلق، ابن العثیمین رحمہ اللہ نے کہا باب الصفات اوسع من باب الاسماء، کہ باب الاسماء اللہ تعالیٰ کے جو نام ہیں اس سے زیادہ وسیع ہے صفات کا چیپٹر اللہ رب العالمین کے بارے میں، اور اس سے بھی زیادہ وسیع ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی خبر دینے سے متعلق، بات واضح ہو گیا آپ کو جی۔ تو اس سلسلے میں قدیم کی جب بات آتی ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حق میں یعنی بس خبر دینے کے حد تک کہہ سکتے ہیں، جیسے کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے جو عقیدہ سلفیہ کے باب میں جو مشہور
اشعار ہیں جنہیں علامیہ کہا جاتا ہے، اس میں آپ نے کہا وَأَقُولُ فِي الْقُرْآنِ مَا جَاءَتْ بِهِ آيَاتُهُ فَهُوَ الْقَدِيمُ الْمُنزَلُ، یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی آیات کو، جو صفات ہیں اللہ تعالیٰ کی قرآن مجید ہے، اس کو آپ نے القدیم کہا، آپ نے بس خبر دینے کی حد تک، ورنہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے یہ کہنا ہو تو پھر منصوص ہونا چاہیے، بتاتے ہو؟ البتہ وہ جو حدیث ہے جس میں دعا میں ہے کہ وسلطانہ القدیم، وہ من باب الاخبار ہے، من باب اسماء الحسنا نہیں ہے، بتا چیز واضح ہے؟ تو اس زمن میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے قدیم کہہ سکتے ہیں، جسے ہم کہتے ہیں کہ وجود، الشیء وغیرہ وغیرہ. کوئی سوال ہے اس سلسلے میں؟ ہم اپنے درس کو ختم کر دیں. باب الاخبار میں مطلب منصوص ہونا ایسا ضروری نہیں ہے، مطلب ہر وہ نام یا نہیں، مطلب وہ فعل یا وہ جو ہے مطلب کوئی اسم جس کے اندر حسن ہو، بس تعارف کی حد تک کوئی بات ہم کہہ سکتے ہیں، جس میں ترجمہ بھی آ جاتا ہے. جیسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے خدا بولتے ہیں، اللہ کے لیے خدا، اللہ کے اسماء حسنہ میں نہیں ہے لیکن سامنے والا لفظ اللہ سے واقف نہیں ہے، مطلب ہو سکتا ہے لیکن آپ کو کسی ایسی جگہ میں، ایسے موڑ پہ جو لفظ اللہ سے واقف نہیں ہے، یا لفظ اللہ بولیں گے تو وہ تصور نہیں آ پائے گا جو آپ دینا چاہ رہے ہیں، وہ لفظ خدا سے وہ واقف ہو پائے رہا ہے. وہ گاڈ اللہ کے ناموں میں سے نہیں ہے، نہ اللہ کے صفات میں سے ہے، سب جانتے ہیں لیکن آپ اللہ کر کے ہی بولیے، اللہ نے آپ کو پیدا کیا، لیکن وہ اللہ کا تصور اس کے پاس نہیں آ پا رہا ہے، وہ کچھ اور سمجھ لے رہا ہے. گاڈ بولنے سے ہی وہ چیز اس سے جڑ رہا ہے، وہ تبھی وہ سمجھ پا رہا ہے. اس حد تک آپ اس کو بتلا سکتے ہیں. من باب الاخبار، لم يثبت عن اللہ، لم يثبت في الكتاب ولا في سنة رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن من باب الاخبار. ویسے الشیء اللہ نے استعمال کیا، لفظ ذکر کیا اللہ تعالیٰ نے، یہ تو یہ اللہ کے اسماء حسنہ میں یا اس طرح سے نہیں ہے، خبر دینے کی حد تک، کیونکہ یہ تھوڑا وسیع میدان ہے، اس میں آپ وہ چیزیں بھی استعمال کر سکتے ہیں. ابن القیم رحمہ اللہ، ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے الجواب الصحیح میں یہ بات لکھی ہے کہ من باب الاخبار کے حد تک ہی آپ مطلب اسماء حسنہ کا یا کسی صفت کا ترجمہ کرتے ہیں سامنے والے کو، اس حد تک. ٹھیک ہے، درس ختم کریں. کوئی کمال نہیں ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء حسنہ میں، مطلب الشیء اس میں فی نفسی ہی کوئی مدح والی بات ہے، کوئی تعریف والی بات ہے، اپنے آپ میں الشیء کوئی چیز ہے. لیکن جب آپ کہتے ہیں کہ اللہ لا شیء تو یہ غلط ہے، نہیں، اللہ شیء ان، تو کما یلیق لشانہ، اللہ شیء ان، اللہ لا شیء ایسا نہیں کہنا چاہیے، اللہ شیء ان. کیوں؟ اللہ نے ثابت کیا وہ لفظ من باب الاخبار کہ اللہ چیز ہے، وہ کیا ہے؟ اس کے اسماء، اس کے صفات. من باب الاخبار اللہ شیء ان، اللہ کے لیے وجود ہے، ہاں ہے، اللہ موجود ہے. یہ لفظ اللہ کے لیے کیوں کہا آپ نے موجود؟ مطلب من باب الاخبار، الحی القیوم، اس کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ موجود ہے، من باب الاخبار. جی، من باب الاخبار میں کچھ چیزیں خود اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہیں، خود رسول اللہ نے صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس میں مطلب وہ شریعت کے جو مزاج سے، مقصد سے، اور جو ہے عام جو قواعد ہیں اسماء و صفات کی، اس سے ٹکرانا نہیں چاہیے. وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت، ہاں جی، صفات میں سے ہے، اس کا مطلب نتیجہ ہے وہ. جی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو کلام کیا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت کلام ہے. کلام ایک اسم ہے، وہ بات واضح ہو گئی. جیسے آپ بولیں گے اللہ رب العالمین نے کلام کیا، المتکلم، متکلم کی معنی بات کرنے والا، تو اس کے ذریعے سے آپ المتکلم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے لفظ ثابت نہیں ہے بطور اسم کے، بطور اسم کے ثابت نہیں ہے، نہ ہی بطور صفت کے المتکلم اللہ رب العالمین کے لیے ثابت ہے.
لیکن کلم اللہ موسیٰ تکلیمہ، اللہ نے کلام کیا، تو اس کے ذریعے سے اگر کوئی کہتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی متکلم ہے، اللہ بات کرتا ہے، تو وہ من باب الاخبار ہے، یہی ہے من باب الاخبار، اس کے ذریعے سے اسم نہیں بنایا جائے گا کہ عبد المتکلم. یہ بات واضح ہو گئی؟ تو الکلام ایک عام اسم ہے، وہ اللہ نے کلام کیا ہے، کلام اللہ تعالیٰ کے لیے بطور اسم کے اللہ تعالیٰ نے جیسے الرحمن، الرحیم، الغفور، العزیز، ویسے الکلام اس زمین میں اللہ کے لیے نام آیا ہے نہیں، تو بطور اسم کے کیسے استعمال کیا جائے گا؟ اللہ تعالیٰ کلام کرتا ہے ایسا کہیے، یہ من باب الاخبار. یہ نقطہ واضح ہو آپ کو؟ نہیں کہنا چاہیے عبد الکلام، صحیح درست نہیں ہے. کیوں؟ الکلام اللہ سبحانہ، جیسے وکلم اللہ موسیٰ تکلیما، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے موسیٰ سے کلام کیا، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ جب چاہے گا کلام کرے گا. یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی وہ صفت ہے جسے صفات فعلیہ کہتے ہیں، جس کے تعلق مشیت سے، جب اللہ چاہے گا کلام کرے گا. اب اس زمن میں کوئی کہتا ہے کہ اللہ متکلم ہے تو یہ بات غلط نہیں ہے، جیسے کہ شیخ ابن عثیمین اور ابن تیمیہ نے قدیم زمانے مطلب اپنے دور میں کہا تھا رحمہم اللہ اجمعین. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے متکلم کہنا یہ غلط نہیں ہے، اگر کوئی کہتا ہے من باب الاخبار، خبر دینے کی حد تک، وہ نتیجہ ہے وہ. لیکن المتکلم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا اسم ہے کیا؟ اسم نہیں ہے جس سے آپ یہ دعا کریں کہ یا متکلم، یعنی تو مجھے بولنے کا سلیقہ عطا فرما، ایسا نہیں ہے. یہ اللہ الکلام، یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جو صفت ہے وہ مطلب مذکور نہیں ہے. لیکن جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفت فعلیہ ہے، اللہ تعالیٰ کلام کرتا ہے، ٹھیک، لیکن اس اسم کے ذریعے سے اس کو اسم مطلب اس صفت کو اسم بنا کر کے عبد الکلام، یہ غلط ہے. اس لیے کہ صفت سے اسم نہیں بنائی جاتی، البتہ اسم ہو تو اس سے صفت بنائی جاتی. تو کلام جو ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفت ہے، کلام اللہ وہ اللہ کی صفت ہے، اس کے ذریعے سے اسم یہ نہیں بنایا جائے گا کہ عبد الکلام. کلام اللہ یہ تو قرآن سے ثابت ہے، اللہ کی صفت ہے، لیکن متکلم یہ من باب الاخبار کہنا درست ہے. تو کلام اللہ جو ہے کلام کے ذریعے سے اسم کے پوزیشن ملا کر کے اسے اللہ تعالیٰ کے بطور نام کے پیش کرنا یہ درست نہیں ہے. بات اچھے واضح ہوئی؟ ابوالکلام کوئی حرج نہیں ہے، آپ اپنے لیے بھی کنیت رکھ سکتے ہیں ابوالکلام. جی آج سے آپ ابوالکلام انشاءاللہ، تاکہ آپ کو معلوم ہو جائے کہ رکھ سکتے ہیں. ہاں بارک اللہ فیکم ابوالکلام بھائی. جی القدیم کے تعلق سے سارے علماء میں اتفاق ہے کہ القدیم جو اللہ کے اسم میں سے نہیں، القدیم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے نہیں ہے، یہ سب علماء کا اتفاق ہے، اہل السنہ کی، کہ یہ صفت میں سے بھی نہیں ہے، یہ صرف من باب الاخبار کے حد تک ہی درست ہے. عبدل کے بعد کچھ لوگ نام رکھ لیتے ہیں، ریان وغیرہ عبدل رکھنا پسند کرتے ہیں، اس کے بعد کچھ دوسرا نام رکھ لیتے ہیں. عبد کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کے بجائے کسی اور کا نام رکھتے ہیں، وہ ظاہری طور پر شرک ہے، ظاہری طور پر نام کی حد تک، لیکن وہ نام رکھنے والے بھی وہی ہیں کیا؟ وہ ان کی جہالت ہے، نادانی ہے، درست کرنا چاہیے. الخالق اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے، هو اللہ الخالق الباری المصور، عبد الخالق بالکل رکھ سکتے ہیں. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.